السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاء اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کل دعا پڑھنے کا دن کسی کا تھا، وہ نہیں پڑھے تھے، آج کون تھے؟ پڑھائیں گے مول صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ آج پڑھیں گے آپ؟ ہاں جی ہاں جی اچھا، ایک آدھا منٹ، 1 منٹ ٹھہر کے پڑھائیے۔ اچھا، تھوڑے لوگ جوائن ہو رہے ہیں۔ جی بسم اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اے میرے رب، میرا سینہ کھول دے اور میرا کام مجھ پر آسان کر دے، اور میری زبان کی گرہ کھول دے تاکہ لوگ میری بات اچھی طرح سمجھ سکے۔ ربی زدنی علما، ربی زدنی علما ونافعا۔ اے میرے رب، اضافہ فرما میرے علم میں اضافہ فرما اور مجھے نفع بخش علم عطا فرما۔ مجھے نفع بخش علم عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین یا رب العالمین، آمین یا رب آمین یا رب العالمین۔ ماشاء اللہ۔ ہمارے ناصر خان صاحب جو ہے بہت اچھی ذات ہے، الحمدللہ۔ حضرات، ہم جو ہے کل جو ہے حروف شفوی پڑھنا شروع کرے تھے۔ حروف شفوی ہم پریکٹس کریں، اور جو ہے میں آپ کو بولا کہ ساتھ کا ساتھ جو ہے ہا اور عین کا جو ہے بھی کی پریکٹس بھی ہمیشہ جو ہے کرتے رہنا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہا اور عین جو ہے مشکل لفظ ہے، تو اس کی بھی جو ہے پریکٹس کرتے رہنا۔ کل ہم جو ہے حروف شفوی پڑھے تھے۔ حروف شفوی جو ہے 4 ہے، 3 بھی بول سکتے، 4 بھی بول سکتے۔ 3 کون سے ہے یہ؟ با، میم، واو، فا۔ با، میم، واو، فا، یہ سب ہونٹوں سے نکلتے۔ با، میم، واو تو پیور شفوی ہے، ہونٹوں سے نکلتے، دونوں ہونٹوں کے گیلا حصہ ملنے سے با ادا ہوتا ہے، دونوں ہونٹوں کا خشک حصہ ملنے سے میم ادا ہوتا ہے، دونوں ہونٹوں کے درمیان گول سوراخ رکھ کے
होठों को दूर ले जाके पढ़ने से वाव अच्छा अदा होता है। वाव, होठों को खींचना सामने की तरफ और गोल रखना उसको बिल्कुल, और पढ़ना वाव वाव, बहुत अच्छा वाव आता है, वो सही प्रोनाउंसिएशन है वाव का। इसके अलावा फा में क्या है, नीचे का होंठ, ऊपर के 2 दांत उसके ऊपर बैठेंगे और फिर पीछे से हवा मारेंगे, हवा का प्रेशर रहेगा तो निकलेगा अफ अफ अफ। कलम पूरा पढ़े, उसकी तख्ती भी लिखा मैं और उसको कैसा पढ़ना बताया, ये उसकी तस्वीर भी है, आपको भेजा भी प्रैक्टिस, और वॉइस मैसेज भी भेजा ताकि आप प्रैक्टिस करें। ये दोनों तख्तियां आप एक एक सफा लिखें, ये पूरे 18 लाइन, अफ इफ उफ अफ इफ उफ अफ इफ उफ, है, ये लाइन पढ़े। और ये लाइन पढ़ने के बाद जो है ये नीचे की ये भी पढ़े। सब लोग तैयारी करके आएंगे, लिख के प्रैक्टिस करके आएंगे, सब लोग मेरे को पढ़ के सुनाएंगे 2-2 बार, ऊपर की लाइन 2 बार और ये नीचे का तख्ती भी 2 बार। तो आप लोग सुनाए, आपका फा बिल्कुल सही होना चाहिए, आवाज नहीं आना चाहिए, खाली होठों के पीछे से हवा निकलने की आवाज होना चाहिए। अफ इफ उफ अफ इफ उफ। इसमें गलती नहीं होनी चाहिए, इसमें गलती होने का कुछ भी नहीं है, खाली नीचे के होंठ पे दांत रख के पीछे से हवा मारना बस। इफ उफ, आवाज नहीं, उफ जोर का आवाज ही नहीं आना, खाली हवा का थोड़ा आवाज आना। इफ लका अफ उफली मिनल मुफली मुफाफन व मुफाफा। इफ लका अफ उफली मिनल मुफली मुफाफन व मुफाफा, है ना। आप ये पहले ऊपर की लाइन पढ़ेंगे 2 बार और नीचे की तख्ती पढ़ेंगे 2 बार, ये वाली पहले पढ़ेंगे 2 बार और नीचे की तख्ती पढ़ेंगे 2 बार। अस्सलाम वालेकुम हज़रत। वालेकुम अस्सलाम। जी फरमाइए। गुस्ताखी माफ हज़रत, मैं अभी एयरपोर्ट निकल रहा हूँ, कश्मीर जा रहा हूँ मैं। अरे हाँ, बताए थे आप, माशाल्लाह। तो आप ये पढ़ लेंगे, कश्मीर रवाना हो जाएंगे। 7 बजे निकलना है मेरे को, माशाल्लाह। मैं इंशाल्लाह वहाँ जाकर भी मैं अटेंड करूंगा इंशाल्लाह। वेरी गुड। कौन से एयरपोर्ट से जा रहे हैं? जी ना, बेंगलोर से। हाँ, जो फ्लाइट है इंडिगो की, हैदराबाद से निकल के बेंगलुरु जाती, बेंगलुरु से फिर सीधा श्रीनगर जाती है। जी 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 जी। हाँ, मैं हैदराबाद से श्रीनगर गया तो बेंगलुरु जाके रुकी थी, फिर बेंगलुरु से और पैसेंजरों को ली, फिर वहां से श्रीनगर गए। माशाल्लाह। दुआ की दरख्वास्त है। आप खैरियत से जाए, खैरियत से आए, वक्त अच्छा गुजारे इंशाल्लाह। जाकर मैं वहाँ पे क्लास अटेंड करता हूँ। जी जी जी। हमारा कश्मीर वाला दोस्त है ना, उनको सब मिलता हूँ। हाँ, उनसे मिलिए ना, हमारे फोन नंबर भेजे तो लोग जाके मिलोगे इंशाल्लाह। ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर, दुआ में याद रखिए। जी चलिए, कौन है भाई? बिल्किस, आप पढ़िए सबसे पहले। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इफ अफ इफ उफ अफ इफ उफ अफ इफ उफ। ये नीचे की तख्ती पढ़िए 2 बार। इफ लका अफ उफली मिनल मुफली मुफाफन व मुफाफा। इफ लका अफ उफली मिनल मुफली मुफाफन व मुफाफा। इफ लका अफ उफली मिनल मुफली मुफाफन व मुफाफा।
माशाल्लाह, अच्छा पढ़ा, वेरी गुड. हमारे साथी पढ़ें जनाब जकरिया मोहम्मद साहब. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. अफ, इफ, उफ, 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 इफ, लका अफ, उफ ली मिनल मुफली मुफाफा व मुफाफा. इफ लका अफ, उफ ली मिनल मुफली मुफाफा व मुफाफा. इफ बहुत खूब, बहुत लका हो गया, दो बार बस. बहुत हाँ, अच्छा पढ़ा आपने, आपका फा बहुत अच्छा है. नासिर खान साहब. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. अफ, इफ, उफ, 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 अफ, लका, इफ, लका, उफ. ऊपर लेंगे बोल साहब. जी. इफ लका अफ, उफली मिनल मुफली मुफाफा व मुफाफा. इफ लका अफ, उफली मिनल मुफली मुफाफा व मुफाफा. सदक़ल्लाहुल अज़ीम. माशाल्लाह, माशाल्लाह. शौकत अजीज साहब. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أف، إف، أف، أف، إف، أف، أف، إف، أف، إف لك أف، أفلي من المفل مفافا ومفافا. إف لك أف، أفلي من المفل مفافا ومفافا. إف لك أف، أفلي من المفل مفافا ومفافا. माशाल्लाह, माशा. मुसैब अहमद साहब. मुसैब अहमद. मुसैब साहब पढ़िए आप. आपका माइक मैं खुला है पढ़ूँ ना? आप मैं पढ़ो. पढ़िए. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. अफ, इफ, उफ, अफ, इफ. नहीं, हमारे हमारे रहीम साहब, जी साहब. इसको देखिए. अफ लंबा, यहाँ पे देखो ए लिखा हुआ है और छह छह एफ लिखे हुए. अफ, जी.
اف ای کے ساتھ 6 لکھے ہوئے، او کے ساتھ بھی اف، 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 لمبا لمبا. جی پڑھیے. اف نہیں ختم نہیں کرنا. اف، ہوا نکلتے رہنا 5 منٹ. اف ہاں اف لمبا لمبا. ہاں اف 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 اف. ویری گڈ. آپ یہ نیچے کی پڑھی. اف لکا اف افلی من المفلی مفافا و مفافا. اف لکا اف افلی من المفلی مفافا و مفافا. اف ماشاء اللہ. لکا اف افلی من المفلی مفافا و مفافا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ہمارے فاروق منور صاحب، فاروق منور، سر وہ ایئرپورٹ چلے گئے. اچھا وہی تھے وہی تھے جی وہ جو جی ایئرپورٹ گئے. جی سر. جی فاروق یوزر وہی ہے. اچھا وہی ہے فاروق منور صاحب. اچھا وہ سیر و تفریح پہ چلے گئے. جی یہ ایک مسیب احمد صاحب بزنس ٹور اینڈ ٹریول والے، ان کو پکڑا دینا تھا ان کو. السلام علیکم. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. پڑھ لیجیے آپ. سر میں پڑھ رہا تھا کہ آواز نہیں آ رہی تھی سر. آپ پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اف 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 اف. جی یہ نیچے کی. ہاں سر. اف لکا اف افلی من المفلی مفافا و مفافا. اف لکا اف افلی من المفلی مفافا و مفافا. ماشاء اللہ. کمال احمد صاحب. السلام علیکم سر. اعوذ باللہ من وعلیکم السلام. الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اف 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 لکا اف افلی من المفلی مفافا و مفافا. اف لکا اف افلی من المفلی مفافا و مفافا. ماشاء اللہ. جاوید احمد بٹ صاحب. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. اف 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 لکا اف افلی من المفلی مفافا و مفافا. اف لکا اف افلی من المفلی مفافا و مفافا. ویری گڈ. جی جاوید سوری شیخ ماجد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أح إف أف أف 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 إف أف إف لك أف أف من المفل مفافا ومفافا إف لك أف أف من المفل مفافا ومفافا. माशाल्लाह, बहुत बहुत अच्छा पढ़ा. आखिल शेख, आखिल. सर सर मादरस चाहता हूँ, ये मुफाफा है ना, वहाँ पे आपने फे पे ये नुक्ता नहीं डाला है सर. वहाँ पे और रह गया मेरे, गलती हो गई, मैं भी डाल दूंगा. वहाँ पे भी हुआ मुफाफा. बस जी, शुक्रिया. ठीक हो गया जी. ठीक है सर. हमारे, हाँ, आखिल पढ़िए. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. वेरी गुड. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. अफ इफ उफ अफ इफ उफ अफ इफ उफ. बहुत अच्छा पढ़े. देखो बच्चे का फा कितना गाढ़ा है. बच्चे का फा देखिए कैसा है. हम लोगों का कैसा कमजोर है. एक बार फिर पढ़ो आप आखिल. अफ इफ ये ऊपर. हाँ, उफ अफ इफ उफ अफ इफ उफ. जी नीचे ये पढ़िए. इफ लका अफ उफली उफली मिनल मुफली. मिनल मुफली मुफाफा व मुफाफा. जी. इफ लका अफ पढ़िए. इफ आखिर लका अफ अफ उफली ली मिनल मुफली. मिनल मुफली मुफाफा व मुफाफा. वेरी गुड. आखिल अच्छा पढ़ा आपने. मोहम्मद अकरम. अकरम साहब, मोहम्मद अकरम. सर मैं पढ़ूं? जी पढ़िए. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. मैं पढ़ूं या अकरम? अकरम साहब है. जी जी बिल्कुल हूँ मैं. है तो फिर पढ़िए ना. जी, फिर बिल्कुल. खामोश क्यों बैठे? आपका नाम पुकारे तो आप खामोश क्यों? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह. अफ इफ औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर. औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. अफ इफ उफ अफ इफ उफ अफ इफ उफ अफ इफ उफ अफ इफ उफ. ये नीचे की तख्ती पढ़िए. इफ लका अफ उफली मिनल मुफली मुफाफम व मुफाफा. इफ लका अफ उफली मिनल मुफली मुफाफम व मुफाफा. इफ लका अफ अस्सलाम उफली वालेकुम हज़रत. मिनल मुफली मुफाफम व मुफाफा. माशाल्लाह. अस्सलाम वालेकुम हज़रत. मैं पढ़ूं? जी मैं पढ़ूं हज़रत.
پڑھ لیجیے، فاروق منور پڑھ لیجیے ذرا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ہلو. بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اف ایف اوف اف ایف اوف اف ایف اوف. یہ نیچے کی ترتیب پڑھی. ایف لک اف افل من المفل مفافا و مفافا. اف لک اف افل من المفل مفافا و مفافا. اف حضرت لک میں پڑھ لوں؟ افل من المفل مفافا و مفافا. ماشاء اللہ. کون پڑھ رہے تھے؟ کون بول رہے میں تھے؟ پڑھ فاروق منور. پڑھ لیجیے فاروق صاحب. جی کون سا یہ ترتیب پڑھوں؟ یہ اوپر کی پہلے اعوذ اوپر کی باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اف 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 اف. ایک ساتھ الگ الگ پڑھنا، ایک سانس میں نہیں پڑھنا. جی ہر چیز ایک ایک الگ الگ پڑھنا. اف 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 نہیں پڑھنا. اف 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 سوری اف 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 اف. خلخلہ نہیں کرنا. یہ خلخلے کا حرف نہیں ہے. خلخلہ نہیں کرنا. کیا کیسا لکھا ہوا ہے؟ اے لکھ کے 6 ایف لکھے ہوئے. جی اف لمبا اف. جی اف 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 اف. اب یہ نیچے کا پڑھیے، نیچے کا پڑھیے فاروق صاحب. یہ والی ترتیب پڑھیے. انا لک اف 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 لک اف لک اف. انا لک اف. انہ نہیں، اف ہے وہ. اف اچھا اف لک اف. اف لک اف اف افلی من المحلی مفاف و مفافا. اف پڑھیے. اور اف لک اف افلی من المحلی مفاف و مفافا. اور ایک بار پڑھیے. اف لک اف افلی من المحلی مفاف و مفافا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی حضرت میں کلاس یہ کرتا ہوں حضرت. ابھی میں نیا سبق بتانے والا ہوں. کیا کرتے کلاس گھر پہ؟ جی ابھی ایئرپورٹ نکلنا نا میرے کو. اچھا آپ ہی میں رستہ میں یہ کر لیتا ہوں. اچھا رستے میں. اچھا سنتے جائیے رستے میں. اچھا ہاں نکل جائیے رستے میں سنیے. ٹھیک ہے حضرت ٹھیک ہے. جزاک اللہ خیر. دعا کی درخواست. جی ضرور انشاءاللہ. ہمارے گوہر فاروق صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اف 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 لک اف افلی من المفل مفافا و مفافا. اف لک اف افلی من المفل مفافا و مفافا. جی بہت خوب. ریاض احمد ڈار. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أف إف أف أف إف لمبا لمبا کریے. اف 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 لمبا لمبا کریے. أف إف أف إف أف أف إف أف نیچے کا پڑی نیچے کا پڑی. إف لك أف أفل من المفل من المفل مفافا ومفافا مفافا ومفافا إف لك أف أفل من المفل مفافا ومفافا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. عابد شفیق صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. آپ پڑھیے, میں نماز پڑھا رہا ہوں, سب باقی لوگوں سے پڑھاتے رہیے, میں بھی 5-10 منٹ کا پہلے آپ پڑھیے, میں سنتا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اف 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 لمبا اف لمبا اف اف اف. لمبا کریے نا. یہ دیکھیے اف لمبا کر رہا ہوں. اف اف ایسا. اف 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 لك اف اف من المفل مفافا ومفافا اف لك اف اف من المفل مفافا ومفافا. ماشاء اللہ. اب آپ پڑھائیں گے, کون کون نہیں پڑھے پڑھاتے جائیے آپ. نوشیبہ پروین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اف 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 لك اف افلی من المفل مفافا ومفافا اف لك اف افلی من المفل مفافا ومفافا. جزاک اللہ. شوکت غازی صاحب. ٹھیک تھا ٹھیک تھا. ہاں ہاں ٹھیک تھا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اف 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 شبیر صاحب آپ مائک بند رکھیے. شبیر صاحب. اف لک اف افل من المفل مفافا ومفافا. اف لك اف افل من المفل الف کے اوپر پی ایس مفافا نا. ومفافا. اف لك اف افل من المفل مفافا ومفافا. جزاک اللہ. محمد اکرم دوسرا.
السلام علیکم سر، میں پڑھوں سر؟ ہاں نسیم صاحب پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اف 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 لکا اف اف لی من المفلی مفافا و مفافا. اف لکا اف اف لی من المفلی مفافا و مفافا. صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ. لیاقت علی صاحب. السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اف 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 لکا اف اف لی من المفلی مفافا و مفافا. اف لکا اف اف لی من المفلی مفافا و مفافا. جزاک اللہ. عبدالعزیز وانی صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اف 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 اف. ہوا چھوڑ دیجئے، سانس چھوڑ دیجئے. اف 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 لکا اف اف لی من المفلی مفافم و مفافا. اف لکا اف اف لی من المفلی مفافن و مفافا. السلام علیکم. اف لکا اف لی من المفلی مفافم و مفافا. عبدالرشید میر صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اف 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 لك اف افل من المفل مفافا ومفافا. اف لك اف افل من المفل مفافا ومفافا. اف لك اف افل من المفل مفافا ومفافا. جزاک اللہ، بہت اچھا. عبدالرزاق صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اف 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 اف
अफ इफ उफ अफ इफ उफ अफ इफ उफ अफ इफ उफ इफ लका अफ उफली मिनल मुफली मुफाफा व मुफाफा लका अफ उफली मिनल मुफली मुफाफा व मुफाफा जज़ाकल्लाह। नेक्स्ट। आबिद साहब मैं पढ़ूं? हाँ पढ़िए मंजूर अहमद खान साहब। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफ इफ उफ अफ इफ उफ अफ इफ उफ इफ लका अफ उफल मिनल मुफल मुफाफा व मुफाफा इफ लका अफ उफल मिनल मुफल मुफाफा व मुफाफा। मंजूर अहमद खान साहब ने बहुत अच्छा पढ़ा, रियली बहुत अच्छा पढ़ा। आप सही अच्छा आवाज से पढ़ा, बहुत माशाल्लाह, वेरी गुड। हजरत कोई पढ़ना बाकी है? सब लोग पढ़िए, आपने पढ़े तो पढ़िए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफ इफ उफ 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 पीछे की तरफ पढ़। इफ लका अफ उफली मिनल मुफली मुफाफा व मुफाफा इफ लका अफ उफली मिनल मुफली मुफाफा व मुफाफा। माशाल्लाह। और कोई पढ़ना बाकी है तो पढ़ ले। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, पढ़ लेना। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफ इफ उफ अफ इफ उफ अफ इफ उफ इफ लका अफ उफली मिनल मुफली मुफाफा व मुफाफा इफ लका अफ उफली मिनल मुफली मुफाफा व मुफाफा। माशाल्लाह माशाल्लाह। और कोई पढ़ना बाकी है? सलाम सर। पढ़िए जनाब, जियाउद्दीन साहब पढ़िए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफ इफ उफ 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 इफ लका अफ उफली मिनल मुफली मुफाफा व मुफाफा इफ लका अफ उफली मिनल मुफली मुफाफा व मुफाफा। माशाल्लाह। जियाउद्दीन साहब आप पाबंदी से नहीं आ रहे ना? आप बीच में थोड़े दिन आते, थोड़े दिन नहीं आते? नहीं, बीच में नेटवर्क चला गया था सर, मेरे नेटवर्क का प्रॉब्लम था। अच्छा अच्छा, हाँ अच्छा। अब यहाँ से अहम लेसन आने वाले हैं, अब आप पाबंदी से आइए। अच्छा जी, अच्छा, इंशाल्लाह, जरूर सर, जरूर सर, इंशाल्लाह। और कोई पढ़ने वाले? और कौन नहीं पढ़े? मुझे पढ़ना है सर। पढ़िए ना।
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اف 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 لک اف افل من المفل مفافا ومفافا اف لک اف افل من المفل مفافا ومفافا صدق اللہ العظیم. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور کون نہیں پڑھا بتائیے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اف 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 لک اف افلی من المفل مفافا ومفافا اف لک اف افلی من المفل مفافا ومفافا. صدق اللہ. ماشاء اللہ. اور کوئی بچے ہوئے ہیں؟ اور کوئی پڑھنا باقی ہے؟ اوکے. ہم دیکھیے حضرات، یہاں سے میں نیا سبق دے رہا ہوں، سب لوگ غور سے سنیے، پرانا بھی بتاؤں گا. ہم نے اب تک 28 حرف میں سے ہم نے 14 حرف پڑھ لیا ہے. 28 حرفوں میں سے الف سے لے کے یا تک، الف سے لے کے یا تک کتنے حرف ہیں؟ 28 حرف ہے. اس میں سے 14 حرف ہم کور کر لیے، جس میں سے 6 حرف تھے حروف حلقی اور 4 حرف تھے حروف شفوی. حروف شفوی 10 ہی پڑھے سر. 10 ہی پڑھے سوری 10 ہی پڑھے. ہم کو ابھی 18 حرف پڑھنا باقی ہے. ہم کو 18، یہ 6 حرف جو حلقی تھے اس میں سے حلق سے ادا ہونے والے اوپری حلق کے 2 حرف خا اور غین ہم لوگوں نے اچھی پریکٹس کی. اس کے بعد مرکزی حلق سے 2 عین ہا اور عین ہم نے پریکٹس کی. آپ لوگ ابھی اس میں اچھی پریکٹس کرنا باقی ہے، اس میں تھوڑی کمی ہے. یہ آخری کے الف حمزہ اور 2 چشمیہ میں بتا دیا، اس کو پریکٹس کی ضرورت نہیں ہے، آپ اچھا پڑھتے ہیں اس کو، یہ بائی ڈیفالٹ صحیح ہے. ہونٹوں کے 4 حرف جو ہے با ہے، میم ہے، واو ہے، فا ہے. ہم نے یہ بات دیکھ لیا، میم دیکھ لیا، واو کیسا پڑھنا ہے دیکھ لیا، ہونٹوں کو گول کر کے پڑھنا ہے، فا کی ابھی پریکٹس کی ہم نے. اس طریقے سے 10 حرف ہمارے مکمل ہو گئے. 10 حرف. اب باقی کے 18 حرف پہ ہم کو کام کرنا ہے نا. باقی کے 18 حرف پہ ہم کو کام کرنا ہے. ہم کو یہ 10 حرف معلوم ہو گیا کہاں سے نکلتے، کیسا پڑھنا. ہم نے تختیاں لکھی، ہم نے پریکٹس کی، ہم نے محنت کی. اللہ تعالیٰ ہم کو جو ہے ہمارے کو استقامت دے، اور اس کو جو ہے اور بھی جو حرف اگر اچھے نہیں ہو رہے ہیں تو اس کو اور اچھا پریکٹس کر کے صحیح کرنے کی وہ کرے، ہم کو توفیق دے. اب ہم پڑھ رہے ہیں سیملر ساؤنڈ والے حرف. سیم ساؤنڈ والے حرف کیسا رہتے ہیں، ان کا مخرج کیا رہتا ہے، ہم پڑھا رہے ہیں. کیسا ہے؟ یہ حرف ہے زال. یہ حرف ہے زال. یہ حرف کو کیا بولتے ہیں؟ زال. اس کے ساتھ والا حرف رہتا ہے ایک، اس کا نام ہے دال. ایک ہے دال، ایک ہے زال. نقطے والا زال ہے اور بغیر نقطے والا دال ہے نا. یہ ہم کو معلوم ہے، تو اردو میں بھی ویسے ہی ہے نا. ایک ہے زا. ایک دوسرا حرف کیا ہے؟ زا. کلاس چل رہی نا، آپ لوگ مائک بند کر لیے نا. کلاس باقی 5 گھنٹے جی. دوسرا حرف ہے زا. زا. یہ پہلے کا کیا تھا؟ یہ تھا زال.
زال، یہ ہے زا، یہ ہے زا. یہ ایک منٹ میں تھوڑا اسی آواز بند کر دیتا ہوں، ہے نا، تھوڑا میوٹ کر دیا تو بند جاتے ہیں آپ خود. چلیے اب نہیں کھولیں آپ لوگ، ہاں میں پڑھ. یہ دوسرا حرف ہے زا. ہاں زا، میں اس کو اور اچھا بتاتا ہوں. ایک ہے زال، ایک ہے زا، اور ایک ہے زوئے. توئے زوئے، توئے زوئے، ہے نا. یہ تینوں کا آواز ہمارے پاس سیم سیم ہے. ہم اس کو الگ ہم کو الگ اس کو نہیں پڑھ سکتے. ہم ابھی ہم سیکھیں گے یہ کیسا پڑھیں گے. یہ اس کا نام کیا ہے بولا میں؟ زا. زا، ہاں، یہ توئے زوئے، وا وا. یہ مستعلیہ کا ہے تو اس کو موٹا پڑھتے وا وا. مستعلیہ کا ہے یہ کیا ہے؟ زال زا وا، زال زا وا، زال زا زا وا، ہے نا. فرق دکھ رہا آپ کو؟ میں ایک بار پڑھ رہا ہوں نا، آپ لوگ غور سے سنتے ہی. زال زا وا، ہاں الگ الگ ہوتے جا رہے ہیں. دیکھیں آپ آہستہ آہستہ محسوس کریں گے الگ ہوتے جا رہے ہیں. زال زا وا، ہے نا. آپ پڑھنے میں ایسا کریں گے تو کون سا حرف پڑھ رہے معلوم ہوتا. اب ایک اور حرف ہے جس کے جو ہے وہ بھی سیم سیم ہے، وہ ہے سا. سا تین نقطے رہتے اس کے، تین نقطے والا سا. اور ایک ہے سین، ایک ہے سین، اور ایک ہے صاد، ایک ہے صاد، ہے نا. ہاں یہ کیسا پڑھتے ہیں؟ سا سا سا. اور یہ ہے سین سین، اور یہ ہے صاد صاد. موٹا مستعلیہ کا ہے صاد. یہ ہے سا سین صاد. ہاں اس کو تو اب کیا ہے، یہ تو خیر یہ سیم سملر ساؤنڈ والے ہیں، ہے نا. یہ میں بتا دیا آپ کو. اب کیا کروں گا میں، یہ تین کیٹیگریاں ہیں. یہ کتنے کیٹیگریاں ہیں؟ یہ تین کیٹیگریاں ہیں. ایک دو، یہ تین کیٹیگریاں ہیں. یہ تین کیٹیگریاں ہیں ان کے. یہ جو پہلی کیٹیگری ہے زا اور سا کی، غور سے دیکھیے. اس کو بولتے ہیں اس کو کیسا پڑھتے؟ اس کو پڑھتے ہیں کیا بولتے ہیں اس کو؟ زبان لگا کر. زبان لگا کر. کیسا پڑھنا؟ زبان لگا کر. زبان لگا کر پڑھنا بولے تو کس کو بولتے زبان لگا کر پڑھنا، ہے نا. اب میں آپ کو نیچے بتا رہا ہوں، ہے نا. یہ آپ کی زبان ہے، یہ آپ کی زبان ہے نا. آپ اس کو منہ کے باہر نکالنا، آپ اس کو منہ کے باہر نکالنا. اور جب آدھی زبان تقریباً باہر آ جاتی، اس کو دانتوں سے پکڑ لینا، اس کو دانتوں سے پکڑ لینا، نیچے سے بھی اوپر سے بھی پکڑ لینا، پکڑ لینا، کتر دینا. کترنا بولتے نا، پکڑ لینا. پکڑ کے یہ جہاں پہ دانت بیٹھ رہے ہیں زبان پہ، وہاں سے پڑھنا. کیسا پڑھنا؟ از. کیسا پڑھنا میں بتاتا ہوں. از از از. زبان آدھی باہر رہنا، دانتوں سے کتر کے پڑھنا از. تو وہ جو زبان کو دانتوں کی جو کنارہ لگ رہا، جو کترنے کی جگہ رہتی کنارہ، دانتوں کا کنارہ زبان کو لگ رہا نا، وہاں سے نکلتا ہے انہیں، وہاں سے نکلتا ہے اس کا آواز از از. اسی لیے اس کا نام ہے زبان لگا کر از. جب آپ از پڑھتے رہیں گے، زبان باہر رہنا اور دانت آپ کے زبان پہ بیٹھے ہوئے رہنا، پھر پڑھنا از از. ایک ٹپیکل آواز نکلتا، ایک ٹپیکل آواز نکلتا. زبان باہر، آپ کتر رہے ہیں، آپ کے دانت بیٹھے ہوئے ہیں زبان پہ، اور وہاں سے نکل رہا ہو، اور نکل رہا یہ دانتوں کی ایڈ سے نکل رہا. اور کیسا پڑھ رہے ہیں؟ از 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 از
از زبان لگا کر. کیا بولتے ہیں اس کو؟ زال کو کیسا پڑھتے ہیں؟ زال کو اور سا کو دونوں کو بھی. سا بھی ایسی پڑھیں گے. کیسا پڑھیں گے؟ سا بھی ایسی پڑھیں گے. سا بھی ساکن ہے. اس اس ویسی زبان باہر نکالیں گے, اس کو قطر کے پڑھیں گے. اس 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 آدھی زبان باہر. اس اس اور آپ کے دانت اوپر کا دانت, اوپر کے دانت پورے بیٹھے ہوئے رہنا. اس اس نیچے کے دانت بھی رہنا, اوپر کے بھی دانت رہنا. اوپر کے تو ضروری رہنا. اس از اس از اس. ہم پوچھیں گے یہ زال اور سا کا مخرج کیا ہے؟ آپ بولنا زبان لگا کر. اس کا مخرج کیا ہے؟ زبان لگا کر. یعنی دانتوں کی ایڈج, دانتوں کا کنارہ اور زبان کے اوپر اس کو نکال کے وہاں سے نکلتا ہے. زال بھی اور سا بھی دونوں بھی. یہ کیٹیگری ہے, یہ پوری یہ کیٹیگری 1 ہے. یہ کیٹیگری 1 ہے نا, یہ کیٹیگری 1 ہے, یہ ہے نا. یہ کیٹیگری 1 ہے. یہ کیٹیگری 2 ہے. یہ کیٹیگری 3 ہے. یہ ابھی ہم پڑھی. اب ہم کیٹیگری 1 پڑھ رہے ہیں. یہ کیٹیگری 1 کو کیسا پڑھنا ہے؟ زبان لگا کر. کیٹیگری 1 کو کیسا پڑھنا ہے؟ زبان لگا کر. دونوں کو بھی, زال کو بھی سا کو بھی. کیسا پڑھیں گے؟ از از. سا بھی ویسی, زال بھی ایسی. از از از. جب بھی پڑھیں گے زبان لگی رہے گی. زبان لگنا. جب بھی زال پڑھیں گے زبان لگنا. زبان باہر رہنا, دانت لگنا, ہے نا. زال اور سا, زال اور سا. انہیں کیسا پڑھتا دیکھو آپ. زال کیا لکھ رہا ہے انہیں؟ زال دھال. دس از پروناؤنسڈ فرام دا. دیکھیں وہ زبان لے کے آ کے انہیں دانت کو لگا دیکھیں, اور وہاں پہ ڈارک کر دیا. یعنی اوپر کے دانتوں کو زبان لگ رہی, اس کو لگا کے پڑھ رہا. دس از پروناؤنسڈ فرام دا ٹپ آف دا ٹنگ اینڈ دا ایڈج آف دا اپر انسیزر. دس ٹپ آف دا ٹنگ شوڈ پروٹروڈ slightly to be visible from the outside. یعنی آپ کی زبان باہر سے دکھنا بول رہا. پڑھتے وقت میں باہر آپ کی زبان نظر آنا, منہ کے باہر نکل کے رہنا, زبان نظر آنا. کیسا پڑھتا ہوں دیکھو آپ. ذال ذا ذی ذو اذ اذ اذ. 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 اور انہیں سا بھی ویسے ہی پڑھنا. دیکھیے یہ سا ہے, سا کو بھی ویسی انہیں زبان لگایا دانت کو, اس کو بھی ویسی پڑھتا انہیں, اس کو بھی زبان لگا کے پڑھتا. A common mistake is that the tongue is not protrude and does not touch the incisor and kept inside the mouth below the top gum line, which makes it sound like sa. اس کو بول رہا ہوں نے دانتوں کو زبان لگنا ہی لگنا. یہ پڑھتے وقت میں, اسی لیے میں کیا لکھا اس کو, کیا کیٹیگری لکھا؟ زبان لگا کر. زبان باہر نکلنا. آپ زال اور سا پڑھتے وقت میں باہر سے آپ کی زبان نظر آنا, زبان منہ کے باہر رہنا, اس کے دانتوں کے ایڈ سے قطر کے پڑھنا اس کو, ہے نا. یہ دیکھیں انہیں کیسا پڑھتا. سا سا سی سو اس اس اس. سا سا سی سو اس اس اس.
سو اس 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 سا سا سی سو اس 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 سا سا سی سو اسکرین پہ نہیں آ رہا مصعب، اس اس کیا بولے؟ اس اسکرین پہ نہیں آ رہا، پڑھنے تو آ رہا سا آ رہا اسکرین پہ آ رہا ہے. سو آ رہا میں آپ اس کے نہیں آ رہا، اسکرین کو ہلاؤ ادھر ادھر کرو. اس سا سا سی سو آ گیا آ گیا. اس اس ویری گڈ. اس سا. جی اب میں یہاں پہ آپ کو اس کو اچھا سمجھاتا ہوں پھر ایک بار. یہ دیکھیے یہ جو دو حرف میں بتا رہا ہوں آپ کو، یہ جو ہے یہ یہاں پہ ہم اس کو اچھا پڑھیں گے. ہم کو کیا کرنا ہے، ہم کو جو ہے یہ جو ہماری زبان ہے یہ منہ کے باہر نکالنا ہے، اور یہ جو ہمارے اوپر کے دانت ہے یہ اس کے اوپر بیٹھ جانا. ایسا آدھی زبان باہر رہنا، آپ اس کو کترنا، اس کو کترنا، ایسا نیچے سے اوپر سے پکڑ لینا، جانے نہیں دینا اس کو اندر. اور یہ دانتوں کی ایڈج، دانتوں کا کنارہ جب زبان پہ بیٹھ جاتا جب پڑھنا اس کو کیسا، از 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 از. ہر بار زبان باہر نکالنا، ہر بار اس کو کترنا. جب بھی قرآن میں زال پڑھ رہے ہیں یہی کام کرنا. اور زال کا بہت استعمال ہے قرآن میں، بہت بار آتا تھا، ایزا ایزا ایزا، الذی الذی الذی، ہے نا، بہت آتا. تو آپ کو ہر بار زال کیسا پڑھنا، لوگوں کو معلوم ہے نا آپ زال پڑھ رہے ہیں. آپ کچھ بھی کیسے بھی پڑھ دیں گے، کیسا بھی پڑھ دیں گے تو کیسا ہوگا، آواز صحیح معلوم نہیں ہوگا، ہے نا. اس کی آواز بالکل اچھی کر کے پڑھنا، اور جو ہے اس کی آواز بہت صحیح کر کے پڑھنا، ہمیشہ قطر کے پڑھنا اس کو، ہے نا. میں بتاتا ہوں اب آپ کو. از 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 اوز، ہے نا. از از اوز. ابھی ہے کیا بیٹا اوپر سامان میں؟ کیا پوچھے آپ؟ گھر والوں سے بات کرو. کیسا پڑھیں گے آپ اس کے؟ دو بار پڑھنا. میں 2 لائن لکھ رہا ہوں. از پڑھتے زبان ہر بار نکالا، از اوز، ہے نا. از کل میں پڑھاؤں گا سب کے زال صحیح رہنا. ہاں، از از ہر بار زبان باہر لانا، اور اوپر کے دانت کنارا اس کو اچھا، اس کو کترنا، اس کو لگنا اچھا. اوز از، اس کا آواز ہی ایک ٹپیکل ہو جاتا، از اوز، ہے نا. اس کا آواز ایک ڈیفرنٹ ہو جاتا، از از اوز. ایک ہی خبر پڑھ دینا، از از زیادہ نہیں کرنا. از پھر دبان اندر لے کے چلے نا، پھر لانا، از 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 از. پورا زبان نکال کے اس کو پڑھنا، پڑھتے رہنا. آپ کا زال اچھا ہو جانا. ہر بار زبان باہر لانا، دانتوں سے پکڑ لینا، پکڑ کے جب پڑھنا، جب دانت اس پہ بیٹھ جاتے جب پڑھنا. از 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 از
is, us. As, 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 is, us. यहाँ पे इसको सही करता हूं मैं. Us. As, is, us. As, is, us. As, is, us. समझ गया ना? और क्या करना, और जो है ये दोनों हर्फ भी जो है जबान लगा के पढ़े जाने वाले हैं. ये भी वैसी है. कैसा? इसको अफ, इफ, उफ, है ना? अफ, इफ, उफ, अफ, इफ, उफ. है? 2 बार लिखता हूं और 1 बार. अब हम खूब प्रैक्टिस करेंगे. हमारा यहीं पर ही अच्छा कर देंगे. क्लास में अच्छा कर देता हूं मैं आपको, है ना? और कल घर में तो और भी आप करेंगे. 1 सफा लिखेंगे, 2 सफे लिखेंगे एक एक के, तो बहुत अच्छा हो जाएगा, है ना? हर बार जबान बाहर आना, हर बार दांतों से उसको कतर के पढ़ना. हाँ, पूरा कुरान में जब भी सा आएगा या जाल आएगा या सा आएगा, ऐसे ही पढ़ना. वो उसका सही मखरज है. और आवाज अलग महसूस होता है आपको, उसका डिफरेंस आवाज महसूस होता है आपको. नीचे का पढ़ो, मैं नीचे कैसा पढ़ूंगा? अफ, इस, उस, अफ, इस, उस, अफ, इस, उस. हमेशा जबान नजर आना बाहर वालों को. हाँ, और उसमें दाता बैठे से भी दिखना. अफ, इस, उस, अफ, इस, उस, अफ. इसका एक टिपिकल आवाज अलग ही रहता. अगर आप वहां से नहीं पढ़े तो मालूम हो जाता आप नहीं पढ़ रहे बोल के. इसकी कैटेगरी को क्या बोलते हैं? इसकी कैटेगरी को बोलते हैं, आप यहाँ पे देखें, जबान लगाकर. ये पहली कैटेगरी क्या है? जाल और सा की क्या बोलते हैं उसको? जबान लगाकर. जाल और सा कैसा पढ़ते? बोलना आप जबान लगाकर पढ़ते. जाल और सा कैसा पढ़ते? जबान लगाकर पढ़ते उसको, है ना? जबान लगाकर पढ़ते. अज, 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 अज. ये पहली कैटेगरी है. कल हम दूसरी कैटेगरी पढ़ेंगे. जब आपके ये दोनों हर्फ सही हो जाएंगे, आपका जाल और सा आप सही करेंगे, आप ये नीचे की तख्ती मेरे को अच्छा पढ़ के बताएंगे. दोनों तख्तियां जाल और सा की, है ना, पढ़ के बताएंगे. तो मैं क्या करूंगा, और दोनों बड़े तख्तियां भी लिख के दूंगा. ये अच्छा पढ़ना, जबान लगा के पढ़ना. हाँ, अच्छा पढ़ना और जबान लगा के पढ़ना, है ना? कैसा पढ़ के बताएंगे मेरे को आप सब लोग? अब कैसा पढ़ के बताएंगे? as, is, us, as, is, us. जबान बाहर निकाल के उसको दाता सख्ती से दांत बिठा के उसमें as, is, us. और नीचे क्या कैसा? as, is, us. ऊपर का आवाज जाल का है, नीचे का आवाज सा का है. as, is, us, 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 as, is, us. थकना नहीं, बोर नहीं हो जाना, जबरदस्ती को नहीं पढ़ना. सीखने के वास्ते पूरी दिलचस्पी लगा के पढ़ना. देखो मैं आपको कितनी बार पढ़ के सुना रहा हूँ, है ना? आप लोगों को सिखाना है मेरे को. आप लोगों को तो खुद सीखना है. आप लोगों तो बहुत मेहनत करना और लग जाना उसके पीछे. मैं जैसा बता रहा हूँ वैसा करके जल्दी सीख के अच्छी कुरान पढ़ने वाले बन जाना. मेहनत करना. अल्लाह मियां देख रहे हैं कौन मेरी कुरान अच्छा पढ़ने के लिए, कौन कितनी मेहनत कर रहा, कौन कितना दिलचस्पी दिखा रहा, कौन रेगुलर आ रहा.
کون کتنے پٹا مار رہا, کون ہوم ورک نہیں کر رہا, یہ سب حساب کتاب چل رہا ہے اس کا. تو چلیے میں اب آخری بار پڑھ رہا ہوں, ایک لائن اوپر کی پڑھوں گا, ایک لائن, اس کے بعد سب آپ لوگوں سے آج پڑھاؤں گا. وہ کوئی نہیں جانا کلاس میں سے, پورے لوگ پڑھ کے جانا, ہاں کتنی دیر ہونا تو ہے نا. میں بھی ٹھہروں گا, آپ کو بھی ٹھہروں گا, عشاء کی نماز میری شروع ہوئے تک ٹھہروں گا. ٹھیک ہے چلیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. از زبان یہاں لکھ دیتا ہوں, یہاں بڑا لکھ دیتا ہوں, آپ لوگ سمجھ میں آئے ویسا. کیا لکھ رہا ہوں یہاں پہ؟ زبان لگا کر, یہاں لکھ دیتا ہوں. دوسرے کلر میں لکھتا ہوں. کون سے کلر میں لکھوں آپ کو؟ یہ بھی کوئی خاص نہیں ہے, یہ لگا, ذرا نیا کلر استعمال کریں گے. چلیے زبان لگا کر, کیا بولتے ہیں اس کو؟ یہ دونوں حرفوں کو کیا بولتے ہیں؟ زبان لگا کر. کیا کیٹیگری ہے اس کی؟ زبان لگا کر. جب بھی میں پوچھوں گا کہ کون سی کیٹیگری ہے, آپ بولنا زبان لگا کر پڑھے جانے والی کیٹیگری ہے, زبان لگا کر, ہے نا. چلیے پھر ایک لائن پڑھ کے بتا رہا ہوں, اس کے بعد میں آپ لوگوں سے سب سے جو ہے پوری کلاس سے آج میں پڑھاؤں گا, ہے نا. اور ہر آدمی کوئی بغیر زبان لگا کے نہیں پڑھنا, زبان لگا کے ہی پڑھنا. زبان باہر نکالنا, پڑھتے وقت میں زال نظر آنا, تیز نہیں پڑھنا, الگ الگ کر کے پڑھنا. کیسا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. از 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 از, ہے نا. اب سا کی لائن پڑھتا ہوں. اس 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 اس, ہے نا. ٹھہر کے سلو پڑھا میں, ہر بار زبان لگایا, ہر بار آپ میری زبان دیکھ سکتے باہر سے نظر آتی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آخر سے آخر پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. از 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 آپ کی زبان منہ کے باہر آ رہی, نہیں, منہ کے باہر آنا زبان, اور زبان کو کترنا, دانتوں سے کتر کے پڑھنا. وہ آپ دوسرا جو پڑھ رہے آپ وہ سیٹی والا ہے, دوسرا زا ہے, وہ نہیں پڑھنا ہے. از حوصلہ نہیں کرنا, یہ خلقلے کا نہیں ہے. ہاں, از از نکالیے زبان باہر نکال کے دانتوں سے کتر کے پڑھیے. جی از اس اس نہیں, خلقلہ نہیں کرنا, خلقلہ نہیں کرنا. بالخیس آپ پڑھ کے بتائیے ان کو, آپ سنائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. از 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 از. اس میں سیٹی نہیں مارنا, لمبا نہیں کرنا. جی ختم, آواز وہیں کا وہیں ختم ہو جاتی, ساؤنڈ ول ڈائی. یا از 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 از. زبان باہر نکل رہی. جی سر. دانت لگ رہے ہیں اس کو. جی سر. اوکے. از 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 کی پڑی. اس اس اف اس اس اف اس اس اف اس اس اف اس اس اف
अस इस उस अस इस ये दोनों का मखरज क्या है? मखरज क्या है इसका, ये दो हर्फ का? सर जबान लगाकर। बस जबान लगाकर, यानी जबान पढ़ते वक्त में जबान बाहर वक्त से नजर आना बाहर वालों को, और आपके दांत, आपके दांतों का की दांत के दांत उसको लगना जबान, है ना? सब ये जबान है तो टीप ऑफ द टंग दांतों को लगना, क्या दांत दांतों से बाहर आना है एक आधा इंच? आप मुंह के बाहर आना, जबान मुंह के बाहर आना, दांतों के बाहर आना थोड़ी, हाँ थोड़ी बाहर आना, मुंह के बाहर आना। मैं तो आधी बोल रहा हूँ आप लोगों को, मैं आधी बोला तो आप लोग इतनी निकाली है, तो निकालो जितनी निकाल सकते निकाल के उसको पकड़ लो, कतर के पढ़ो। ठीक है ठीक है। और पढ़े फिर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। यहाँ पे जो लिस्ट आप लोग हाथ उठाए, मैं लाइन से सबको बुला रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं पढ़ू यहाँ पे, मैं पढ़ूंगा जी पढ़िए, पढ़ू जी पढ़िए जी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ इज़ उज़। एक मिनट, ये खलखले का हर्फ है, ये खलखले का हर्फ है क्या पूछा मैं? मेरा सवाल का जवाब दो यार, ये खलखले का हर्फ है क्या आप पूछ रहा हूँ? नहीं होता तो क्या इसका आवाज नहीं पलटाना है? मैं इतने बार पढ़ा, मैं अज़ इज़ उज़ ऐसा पढ़ा नहीं? अज़ इज़ अरे यार मैं नहीं पढ़ा भाई, खलखले से नहीं पढ़ा मैं, आप क्यों पढ़ रहे हो ऐसा? मैं कैसा पढ़ा? अज़ खत्म, वही आवाज खत्म, कट। अज़ इज़ उज़ अज़। जबान बाहर आ रही है आपकी? जी आपकी जबान बाहर आ रही? हाँ आ रही। दांतों से को लग रही? हाँ लग रही है। हाँ फिर पढ़िए। अज़ इज़ उज़ अज़ इज़ उज़ अज़ इज़ उज़ अज़ इज़ उज़ अज़ इज़ उज़। इतनी जल्दी जल्दी नहीं, इतनी जल्दी जल्दी नहीं, जी भागना नहीं। कैसा? अज़ इज़ उज़ अज़, बिल्कुल ऐसा आराम से। ठीक है, फिर पढ़ा जब तुझे एक लाइन पढ़िए नीचे की। अज़ इज़। फिर खलखला कर रहे? अल्लाह अकबर। अज़ इज़ आवाज पकड़ लेना, अज़ वहीं आवाज वहीं रुक जाना, खत्म। अज़ इज़ उज़ अज़ इज़ उज़ अज़ इज़ उज़। नहीं, घर में प्रैक्टिस करके आइए, नीचे का साफ पढ़िए। अस अस इस ऐसा नहीं करना, अस। जी पढ़िए। मुनव्वर साहब पढ़िए। फारूक मुनव्वर साहब नहीं पढ़ रहे, छोड़ दीजिए। चलिए, कौन पढ़ना चाह रहे हैं? गौहर फारूक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, पूरी क्लास वालों को बोल रहा हूँ मैं, खलखला नहीं करना इसमें। ये दोनों हर्फ खलखले के नहीं, ये दोनों हर्फ खलखले के नहीं है, पूरी क्लास वाले। और जब भी आहिस्ता पढ़ना, भागना नहीं, और हर एक एक हर्फ को अलग अलग करके पढ़ना, लंबा नहीं करना। अज इज, हर बार जबान बाहर आना, उस पर बैठना। ठीक है, समझ में आ गया पूरे अच्छी सा? पढ़िए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज इज उज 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 अस इस उस अस इस उस अस इस उस अस
is, us, as, is, us, as, is, us. جی ماشاء اللہ. ناصر خان صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. از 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 از. ہلو ناصر صاحب. ہاں. یہ خلخلے کا حرف ہے؟ نہیں. پھر کہیں کو کر رہے ہیں؟ از از. ارے بھائی، ارے میرے بھائی، خلخلے کا حرف نہیں ہے بھائی. از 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 نہیں کرو بھائی. میں کیا بول رہا ہوں آپ لوگوں کو، میں پڑھ کے بتا رہا ہوں نا. از از. ہاں ہاں سمجھ میں. وہیں کا وہیں روک دینا آواز کو، اور ہر بار زبان باہر آنا، دانتوں کو لگنا. از از. نہیں، زکریا محمد. زکریا محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناصر خان بند کر دو، مائک بند کر دو اپنا. از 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 از. ہلو ہلو. از از ایک سانس میں نہیں پڑھنا، جی ایک وقت میں ایک ہی ورڈ پڑھنا. از ہر بار زبان نکالنا پھر اندر لے کے جانا. از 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 is was have is was have is was have it was have it was. شوکت عزیز صاحب پڑھی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. از اس اس از اس اس از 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 as if us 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 as if us. کافی اسپیڈ سے پڑھی. ریاض احمد ڈار صاحب پڑھی، تھوڑا سلو پڑھی. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. از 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 as if us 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 as if us. ماشاء اللہ. شیخ ماجد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. از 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 از
iz, uz, az, iz, uz, az, iz, uz, as, is, us, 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 as, is, us. Sadaqallahu al-azim. माशाल्लाह. रियाज अहमद डार. तो मैंने पढ़ा है अभी. अच्छा. शौकत गाजी. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. از إذ أذ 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 أس إس أس أس إس أس أس إس us, as, is, us, as, is, us, as, is, us. माशाल्लाह. शेख माजिद. सर मैंने पढ़ा अभी. मोहम्मद अकरम. जावेद अहमद भट्ट. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. पढ़िए अकरम साहब. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. Az, is, uz, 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 as, is, us, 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 as, is, us. माशाल्लाह. जावेद अहमद भट्ट. जी अस्सलाम वालेकुम सर. वालेकुम सलाम. इर आद उद आद इर उद आद इर उद आद इर उद. रा नहीं पढ़, जाल पढ़ना है. जाल. आज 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 आवाज आना. जेड का आवाज आना. आज. आज इज उज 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 आस इस उस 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 आस इस उस. जी सर. जी वेरी गुड. मुसैब अहमद. अस्सलाम वालेकुम सर. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. Az, is, uz. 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 As, is, us. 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 माशाल्लाह. हारून हफीज. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. वालेकुम अस्सलाम.
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم از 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 زبان باہر آ رہی؟ جی جی آ رہی ہے. از دانتوں سے کتر رہے ہیں. از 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 as is us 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 as is us. جی ماشاء اللہ، ویری گڈ. خواجہ سید صاحب، سید خواجہ صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. خواجہ صاحب بیچ میں غائب ہو گئے تھے. ایک آدھ دن میں سوا میرا. اچھا پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب اب اد اب اب اد اب اب اد. ہلو ایک منٹ کون سا حرف پڑھ رہے ہیں؟ یہ زال پڑھ رہے ہیں نا ہم لوگ آج. ہاں دال. زال دال نہیں ہے، یہ نقطہ ہے اس کے اوپر. جی نقطہ ہے، نقطے کے ساتھ ہی میں پڑھیے. کیسا پڑھنا ہے معلوم؟ از از. کوئی دانت جب زبان باہر آ کے دانت میں چبی تو زال جا کے زال تھوڑا کم ہو کے زیڈ کا آواز کم ہوتا، دال کا آواز زیادہ آتا اس میں. تھوڑا آہستہ آہستہ پڑھیے پھر سمجھ میں آتا میرے. جی. اد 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 اذ اذ اد اذ اذ اد اذ اذ اف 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 اف. ماشاء اللہ. نوشیبہ پروین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. از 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 is us as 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 is us. ماشاء اللہ. عابد رفیق صاحب ہے. جی ٹھیک تھا الحمدللہ الحمدللہ. عابد رفیق صاحب. کمال احمد صاحب پڑھیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. پڑھیے جناب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. از اذ از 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 اف اف اس اف اف اس اف اف اس اف اف
उफ अफ इस उफ अफ इफ उफ सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अच्छा, अब्दुल रशीद मीर। अब्दुल रशीद साहब, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। पढ़िएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ इज़ उज़ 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 अस इस उस अस इस उस अस इस उस बहुत अस अच्छा जी। इस उस अस इस उस अस इस उस। बहुत अच्छा पढ़ा आपने, बहुत अच्छा पढ़ा। मोहम्मद असलम साहब, इजाजत चाहता हूँ लीव करने की मैं। मोहम्मद असलम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। पढ़िए असलम अऊज़ु साहब। बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज इज़ उज़ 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 अस इस उस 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 अस इस उस। सदक़ल्लाह। माशाल्लाह। अब्दुल रज़ाक साहब, नाचाराम। अस्सलाम वालेकुम। अब्दुल रज़ाक साहब, आप पाबंदी से नहीं आ रहे? एक दिन नहीं आया सब। अब नए नए सबक आने वाले हैं, जरा डिफिकल्ट वाले, जरा पाबंदी से आइए। अच्छा जी जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ इज़ उज़ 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 इस इस उस अस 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 इस उस अस। माशाल्लाह। उस आप पढ़ते वक्त में जबान बाहर आ रही, हाँ आ रही, दांतों को टच कर रही? और हो रहा हूँ। हाँ, दांतों को टच करिए, इंशाल्लाह सही होगा वो। जमील अहमद साहब, जमील अहमद बिदर वाले। जमील अहमद, माइक खोलिए, माइक। नींद लग गई क्या? कमाल अहमद, सर मैं पढ़ चुका। अच्छा आप पढ़ चुके, अच्छा उनके साथ आ गया। खलील अहमद, खलील अहमद। अच्छा, कौन नहीं पढ़े भाई? सज्जाद अहमद, मंजूर अहमद। मंजूर अहमद साहब पढ़िए। अस्सलाम वालेकुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज इज़ उज़ आज इज़ उज़ आज
iz, uz, az, iz, uz, az, iz, uz, az, iz, uz, as, is, us, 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 as, is, us. माशाल्लाह भाई जो है आप ये जो दोनों तख्तियां हैं आप एक एक सफा लिखेंगे 18 लाइन का सब लोग। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाँ मैं पढ़ूं सर? कल पढ़ाऊंगा। जाल की भी और सा की भी कल पढ़ाऊंगा आपसे इंशाल्लाह। तो अभी देर हो गई है, नमाज का टाइम आ गया यहाँ पे। तो जाल की भी तख्ती पूरे 18 लाइन लिखना, पूरा एक अगर छोटा पेज है तो 2 सफ़े लिखना, और सा की भी तख्ती, और अच्छा जबान लगा के, जबान बाहर निकाल के नजर आए वैसा दांत लगा के पढ़। और इसके अलावा जब इसके दो सफ़े लिखने के बाद बड़ी तख्ती भी लिखना, मैं बड़ी तख्ती भी भेजूंगा, वो तख्ती भी पढ़ के बताऊंगा, उसकी भी प्रैक्टिस करके आना। कल दोनों तख्तियां आपसे पढ़ाऊंगा। अच्छा पढ़ना, खलखला नहीं करना। बहुत से लोग खलखला पढ़ रहे हैं, खलखला नहीं करना, आहिस्ता पढ़ना, हर बार जबान बाहर निकालना, दांतों को लगा के पढ़ना। ये कैटेगरी का नाम है जबान लगाकर। जाल और सा कैसा पढ़ते पूछे तो क्या बोलना? जबान लगाकर। क्या मतलब जबान लगाकर? ये पढ़ते वक्त में जबान बाहर आना और आपके दांतों की एड्ज उसको टच करना, आपके दांतों का किनारा जबान पे बैठना, लगना, तो वहां से निकलता है, उसके निकलने की जगह वो है, वहां से निकला तो उसका सही आवाज आता। तो आप नहीं लगाए बगैर पढ़ेंगे तो उसका सही आवाज नहीं आएगा। आप उसको घर में ऐसी प्रैक्टिस करना, हर बार जबान बाहर निकालना और अच्छा लिखना, पूरे दोनों तख्तियां लिखना, 2 सफ़े लिखना। और कल मैं हर आदमी से दोनों तख्तियां पढ़ूंगा। कल सही रहना आप लोग। ये कोई इतना डिफिकल्ट वर्ड नहीं है, इसको आप थोड़ा कोशिश करके सही करके आना, ठीक है ना? दुआ पढ़ेंगे कल। आज दुआ कौन पढ़ाए थे? नासिर साहब पढ़ाए थे। नासिर खान साहब आप पढ़ाए थे? चले गए नासिर खान साहब? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम। पढ़िए, ये आखिरी की दुआ भी पढ़ा के जाइए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून। वसलामुन अलल मुरसलीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। पाक है आपका रब, जो बड़ी इज्जत वाला है, और बड़ी है उन तमाम बातों से, और बड़ी है उन बातों से जो मुशरिक लोग बयान करते हैं। सलाम है तमाम रसूलों पर, और तमाम तारीफ है अल्लाह ताला की, जो सारे जहां का रब है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह खैरन। बारकल्लाहु फी बारकल्लाहु फी बारकल्लाहु।